اس امت میں میری قسمت میں میری چین سے جینا لکھ دے, ڈوبے نہ کبھی میرا سفینہ لکھ دے. جنت تو ٹھکانا مگر دنیا میں اے تقدیر مدینہ لکھ دے, اے کاتب تقدیر مدینہ لکھ دے. آئیے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کرتے ہیں. ان جیسا کوئی اب تک نہ ہوا, ان جیسا کوئی ہوگا بھی نہیں, ان جیسا کوئی اب تک نہ ہوا, ان جیسا کوئی ہوگا بھی نہیں. اس کا بل پوشش میں قربان, اس کا بل پوشش میں قربان, صورت بھی حسین سیرت بھی حسین, سبحان اللہ سبحان اللہ. لے کے ذرا ماحول بنائیے, سبحان سبحان اللہ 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 سبحان اللہ. اس کے ایک بول کا مول نہیں, یا کو تو زمردان لوگ ہے, اس کے ایک بول کا مول نہیں, یا کو تو زمردان لوگ ہے, اس کے ایک تبسم پر اس کے ایک تبسم پر قربان کروں پھر دو سے بری, میں اس کے ایک تبسم پر قربان کروں پھر سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان سبحان اللہ ما اجمل کا ما انسا
حسن کا زمانہ ملکا، میرے علی کتے تیری سنا، کتے میرے علی کتے تیری سنا، گستاخ کیا کتے جاڑیاں، مک چل بدر شاہ شانی گئے چمکے لاٹ نورانی، اس صورت نو میں جانا کا جانا کا کی جانا کا، سچ آنکھ تیرا دی میں شانا کا، جس شان تو شانا سب بڑیاں، اے عشق نبی میرے دل میں بھی سما جانا، مجھ کو بھی محمد کا دیوانہ بنا جانا، مجھ کو بھی محمد کا دیوانہ بنا جانا، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا اس کا مقام مرتبہ ہے اس بات سے کر لو، ہمارے نبی کا مقام کیا اس کا مقام مرتبہ ہے اس بات سے اندازہ کر لو، معراج کو ذہن میں رکھیے گا، آواز ہے مل منزل کا، علماء کرام آواز ہے عمر کی منزل کا، رک جائے جہاں جبریل امین، آواز ہے عمر کی منزل کا، رک جائے جہاں جبریل امین، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، ایک عزم ہے، اگر آپ کا بھی یہ عزم ہے ہاتھ اٹھا کے میرے ساتھ اس میں شریک ہوئیے گا، کٹ جائیں گے ان کی حرمت پر، کٹ جائیں گے ان کی حرمت پر، مٹ جائیں گے ان کی عظمت پر، بتائے تو دنیا دیکھے گی، بتائے تو دنیا دیکھے گی، اللہ کی قسم یہ جھوٹ نہیں، سبحان اللہ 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 سبحان اللہ، یہ میرا قلم یہ میری زباں، اوصاف کرے کیا تیرے بیان، یہ میرا قلم یہ میری زباں، اوصاف کرے کیا تیرے بیان، سچ سچ فرمایا ہے ماں
سچ فرمایا ہے خلق اس کا ہے قرآن مبین، ماں عائشہ نے سچ فرمایا ہے خلق اس کا ہے قرآن مبین، سبحان اللہ سبحان اللہ۔